خیبر پختونخوا کے اسکولوں کے نصاب میں عجیب و غریب تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ ان تبدیلیوں کی فوٹیج 92 نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ تبدیل ہونے والے نصاب میں سب سے بڑی غلطی میٹرک کے مطالعہ پاکستان کی کتاب میں کی گئی ہے۔ اس کتاب کے صفحہ اول پر پاکستان کے نقشے میں آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، سکردو، حتیٰ کہ منگلہ ڈیم کو بھی متنازع علاقے میں شامل کیا گیا ہے۔ وزیر تعلیم محمد عاطف نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے عجیب منطق پیش کی۔ کہتے ہیں اگر نقشہ غلط ہے تو یہ ذمہ داری صوبے کی نہیں بلکہ جیولوجیکل سروے آف پاکستان کی ہے۔ ہم اپنی طرف سے کوئی نقشہ نہیں بناتے، جو سروے آف پاکستان کی آتھرائز میپس ہوتے ہیں ہم انہیں کو شائع کرتے ہیں، تو اگر اس میں کوئی غلطی ہے وہ ان کی طرف سے ہوگی۔ صرف نقشہ ہی نہیں، آٹھویں جماعت کے معاشرتی علوم کی کتاب سے نظریہ پاکستان کا سبق نکال دیا گیا ہے۔ جماعت چہارم کی اردو سے علامہ اقبال، ٹیپو سلطان اور قائد اعظم کے اسباق غائب کر کے اس کی جگہ ٹوٹ بٹوٹ کے مرغے، صحت و صفائی اور تصویری کہانی کے اسباق شامل کیے گئے ہیں۔ جماعت پنجم کے معاشرتی علوم کی کتاب سے قومی ہیروز کے اسباق نکال دیے گئے ہیں، جس کی جگہ اب کارل مارکس، مارکو پولو، ابن بطوطا اور واسکو ڈی گاما کے اسباق شامل کیے گئے ہیں۔ صرف یہی نہیں، آٹھویں جماعت کے لیے تاریخ کی جو نئی کتاب متعارف کی گئی ہے اس کی تاریخ میں عجیب و غریب تبدیلیاں کی گئی ہیں اور انگریزوں کی شان میں تعریفوں کے پل باندھ دیے گئے ہیں۔ کیمرامین کیس خلیل کے ساتھ ممتاز بنگش، 92 نیوز، پشاور۔